أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. معزز حاضرین، کتاب الایمان یعنی ایمانیات سے متعلق یہ ہمارا تیسرا درس ہے، تیسری سیریز ہے، جو انشاءاللہ اہل ایمان یعنی مومنین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوتی ہے. میں نے آپ کے سامنے سورۃ الروم کی آیت نمبر 67 پڑھی، جس میں اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ، ہم نے تم سے پہلے بھی رسولوں کو ان کے قوم کے پاس بھیجا. فَجَاءُوهُم بِالْبَيِّنَاتِ، اور رسول اپنی قوموں کے پاس دلیلوں کے ساتھ آئے، واضح روشنیوں کے ساتھ آئے، دلیلوں کے ساتھ. فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا، جو لوگ ہماری دلیلوں کو نہیں مانے بلکہ رسولوں کے ساتھ دشمنی کی، زیادتی کی، ان کا ہم نے انتقام کر لیا، بدلہ لیا ہم نے. وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومنین کی مدد کرنا یہ ہم پر ہمارا حق ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، مومنین کی مدد کرنا یہ ہمارا حق ہے. تو اس آیت میں آخری ٹکڑے میں خصوصاً یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ مومنین کی مدد اللہ رب العزت کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوتی ہے مومنین پر. اس سے پہلے جو انبیاء آئے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام آئے، ان کے قوم والوں نے انکار کیا، اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد کی، جو ایمان لائے ان کی مدد کی، تمام کو کشتی میں سوار کر لیے، اور بقیہ جو لوگ مجرمین تھے، کافرین تھے، تمام کو تمام تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے، سیلاب سے، طوفان سے اللہ تعالیٰ نے عذاب دے کر ہلاک کر دیا. اسی طرح دیگر انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کا معاملہ ہے. اگر ہم خصوصاً حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو دیکھیں گے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ اپنی زندگی گویا ایمان، مکمل ایمان لے آئے، اور ایک مثال گویا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بعد والوں کے لیے ایک مثال ہو گئے. اسی لیے اللہ رب العزت نے فرمایا ان ابراہیم کان امہ قانتا للہ حنیفہ ولم یکن من المشرکین. ابراہیم ایک امت تھے. امت کس کو کہتے ہیں؟ امت پیشوا کو کہتے ہیں، خائف کو کہتے ہیں، لیڈر کو کہتے ہیں. یعنی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا وجود گویا ایک امت کے برابر تھا، ایک امت کا کام انہوں نے کیا. کیا کر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مسائل نہیں آئے، آپ نے کیا کر قربانیاں نہیں دی اپنے ایمان کی، اللہ رب العزت کی مدد وہاں پر شامل حال حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر رہی ہے اللہ تعالیٰ کی. آپ نے عقیدہ توحید کی خاطر، ایمان کی خاطر اپنی زندگی دین کے لیے آپ نے قربان کر دیا. اسی طرح آپ کی فرما برداریوں کی اگر جھلک ہم دیکھیں تو سب سے پہلی چیز یہ ملتی ہے کہ آپ فقط اللہ کی خاطر، ایمان کی خاطر، آپ توحید کی وجہ سے آپ اپنے گھر بار کو چھوڑا،
آپ اپنی بستی کو چھوڑا، اپنے قوم کو چھوڑا اور مکمل عراق کی سرزمین کو چھوڑ دیا، کس کی خاطر؟ اللہ کی خاطر۔ اب دیکھیں معاملہ جو ہوا، آپ کے گاؤں دربدر ہونے سے پہلے کا معاملہ جو ہوا، بتوں کو آپ نے تمام کے تمام کے بتوں کو پھوڑ دیا، تمام کے تمام بتوں کو ختم کر دیا آپ نے، ایک بت کو باقی رکھ دیا اپنی قوم کو سمجھانے کے لیے، پریکٹیکل سمجھایا اپنی قوم کو، قوم والوں نے نہیں سمجھا، بجائے اس کے انا وجدنا آباءنا، ہمارے باپ داداؤں کو ہم ایسے ہی پائے، یہ چیز غالب آئی تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اٹھا کر کیا کیا، آگ جلائی گئی اور آگ میں پھینک دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال رہی اہل ایمان پر، یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، ایک تو یہ قربانی رہی، یہاں پر اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال رہی، دوسرا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے حکم پر، اللہ کے حکم پر ایمان کی خاطر اپنی بیوی حاجر علیہ الصلوۃ والسلام اور اپنے نونہال بچے اسماعیل کو آپ سرزمین مکہ میں چھوڑ دیا، بنجر زمین، بنجر زمین، نہ درخت نہ تالاب، کچھ دن کا ساز و سامان ساتھ چھوڑا، نکل پڑے، وہاں اللہ کی مدد شامل حال رہی، اللہ کی مدد شامل حال رہی، بچہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام پیاسے ہو گئے، اللہ کی مدد شامل حال رہی، زمزم کا چشمہ پھوٹا، لوگ یمن سے آ کر بسنا شروع ہو گئے، کیونکہ یہاں چشمہ تھا، پانی جاری تھا، یمن سے لوگ آ کر بسنا شروع ہوئے۔ یہی آپ اگر عرب کی تاریخ پڑھیں گے تو تین طرح کے عرب، عرب عاربہ، عرب مستعربہ، عرب بائدہ، تین طرح کے عرب تھے۔ عرب بائدہ وہ عرب جنہیں جو ہلاک ہو گئے، قوم ثمود، قوم صالح، جنہیں اللہ تعالیٰ عذاب دے کر ہلاک کر دیا، بائدہ ختم ہو گئے وہ عرب، عرب عاربہ مستعربہ، عرب عاربہ جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد، اور جو یمن سے آئے یہ الگ مستعربہ، تو تین طرح کے عرب آپ پائیں گے۔ تو اللہ کی مدد شامل حال رہی، ایمان کی خاطر حضرت ابراہیم علیہ السلام بیوی کو اور نونہال بچے کو چھوڑ چلے، خواب میں دیکھا اللہ کا حکم آیا کہ بیٹے کو ذبح کر دیں، ایک بیٹا، اکلوتا بیٹا حضرت حضرت علیہ السلام سے، بیوی کی اطاعت دیکھیں، بیوی آج کل کی بیویاں کیا کریں گی، روک لیں گی، پکڑ لیں گی، ہاتھ پکڑ لیں گی، روک لیں گی، کھلے پر اتر آئیں گی، ہاں آپ کی آپ کو معلوم ہے، یہ بیوی کو بھی معلوم ہے، بیٹے کو بھی معلوم ہے، یہ نبی ہیں، اللہ کا حکم ہے، قربانی بیٹا بھی تیار ہے، دیکھو ابا آپ کو جیسے حکم دیا گیا آپ کیجئے، بما تؤمر، جیسے آپ کو حکم دیا گیا آپ ویسے کیجئے، ذبح کرنے کے لیے تیار، اللہ کی مدد وہاں پر شامل حال رہی۔ مزید آپ نے کعبۃ اللہ، بیت اللہ کی تعمیر کیا، آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ نے بیت اللہ کی تعمیر فرمائی، بیت اللہ کی تعمیر کی، اللہ کے راستے میں آپ نے حج کیا، اتنی تمام قربانیاں حضرت ابراہیم علیہ السلام، جہاں کہیں بھی موقع رہے، جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ کی، وہاں وہاں جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ کی مدد شامل حال رہی، وکان حقا علینا نصر المؤمنین، تب جا کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلت کا درجہ ملا، خلت، خلیل اللہ، اللہ تعالیٰ نے خلت کا درجہ عطا کیا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، کیوں؟ کیونکہ وہ خلیل اللہ ہیں، خلت کا درجہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ملا۔ آپ آئیں اسی طرح انبیاء کی زندگی میں، موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیں، موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیں، فلما تراء الجمعان قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون قال کلا ان معی ربی سیہدین، دیکھا یہاں پر معاملہ، موسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل اسلام لائے ہوئے ہیں، ایمان قبول کیے ہوئے ہیں، مومنین ہیں، اب فرعون اپنا لشکر برابر جمع غفیر تعداد کی تعداد اکٹھا کیا، یہاں بنو اسرائیل 12 قبیلوں میں تھے جو موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے،
مختصر لوگ تھے، کمزور لوگ تھے۔ یہاں ایک پتے کی بات مفسرین نے ذکر کی ہے، فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى، جب یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کو دیکھے، یعنی اتنی بڑی تعداد، فرعون بڑا لشکر لے کر کے آیا، کس کو ختم کرنے؟ موسیٰ اور بنو اسرائیل کو ختم کرنے کے لیے۔ یہاں پر مفسرین ذکر کرتے ہیں کہ موسیٰ کو، فرعون کو معلوم ہے، فرعون کو معلوم ہے کہ بہت ہی کمزور لوگ ہیں۔ کون؟ بنو اسرائیل۔ پہلے سے ڈرتے تھے اور وہ ڈر، وہ خوف ابھی بھی ہے ان کے دلوں میں، فرعون کا ڈر۔ یہی تو کہنے لگے اصحاب موسیٰ، انا لمدرکون، ہم تو پکڑے جائیں گے۔ فرعون کا ایک طرح سے دبدبا، غلبہ، ڈر بنو اسرائیل کے دل میں تھا، وہ پہلے سے تھا، ایمان لانے سے پہلے بھی، ایمان لانے کے بعد فطری ڈر تھا۔ باوجود اس کے فرعون کو معلوم ہے کہ کمزور لوگ ہیں، باوجود اس کے جو تعداد لایا، ایک جمع غفیر بڑی تعداد لایا ہتھیاروں کے ساتھ، وجہ کیا ہے؟ کیونکہ فرعون کو معلوم ہے کہ یہ اہل ایمان ہیں، اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہوتی ہے، تبھی تو اتنی بڑی جمع غفیر تعداد لائی۔ معلوم ہے کمزور لوگ ہیں، ہتھیار نہیں ہیں، جمع غفیر تعداد لائی اس وجہ سے کہ اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہوتی ہے۔ اور ایسے کئی مثالیں اس سے پہلے بھی گزری، اس سے پہلے واقعات جو موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے واقعات ہیں، وہ جادوگری کا واقعہ، اللہ کی مدد کیسے شامل حال رہی، موسیٰ فرعون کو یقین ہو گیا کہ اللہ کے نبی ہیں، اور فرعون کے ساتھ جو عذابات آئے دنیا میں، جوؤں کا، ٹڈیوں کا، طرح طرح کے عذابات، جس کو اللہ تعالیٰ سورۃ الاعراف کے اندر ذکر کیا ہے، فرعون کو معلوم تھا کہ اہل ایمان پر اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوتی ہے، اسی لیے لمبی تعداد ہے۔ الغرض لانے کے بعد، فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى اننا مدركون، یہ بھاگے، اب سامنے دریا ہے، پیچھے تعداد کو دیکھ لیا، دور سے آ رہی ہے، کہا ہم پکڑے جائیں گے۔ قال كلا ان معي ربي سيهدين، موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہرگز نہیں، یقیناً ہمارے ساتھ اللہ ہے، اللہ کی مدد ہے، سیہدین، وہ راستہ دکھائے گا، وہ راستہ دکھائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، لاٹھی ماری گئی، 12 راستے نکل گئے، وہ بھی ایک راستہ نہیں، ایک راستہ تو ڈر سے ہر کوئی گھسیں گے، ہر کوئی ڈر مارے ڈر کے جو ہے، اللہ تعالیٰ نے 12 راستے نکالے، 12 راستے سے 12 قبیلے نکل رہے ہیں، پار، اللہ کی مدد شامل حال۔ موسیٰ علیہ السلام کی وہ قربانیاں، ان قربانیوں کی خاطر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے گفتگو کی، اور کیا لقب ملا؟ کلیم اللہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد تیسرے درجے میں اگر مقام آتا ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آتا ہے، کیوں؟ کیونکہ اللہ نے ان سے کلام کی۔ اور تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ خلیل اللہ بھی ہے اور کلیم اللہ بھی ہے، سب سے پہلا درجہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، خلیل اللہ بھی ہیں اور کلیم اللہ بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی خلت بھی نصیب ہوئی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ کلام بھی کیا تھا۔ کہاں کلام کیا تھا؟ معراج میں، ساتھ میں آسمان پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے بات کی تھی، کلیم اللہ اور خلیل اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیں، کہاں کہاں مدد نہیں، اس میں سے ایک چھوٹا سا وہ واقعہ ہے، ہجرت کا واقعہ، آپ عنوان دیکھیں گے الرحیق المختوم کے اندر، کہ قریش کی تعداد، قریش کی جماعت دار الندوہ کے اندر ان کی میٹنگ چل رہی ہے۔ اب یہاں ان کی تعداد، تدبیریں چل رہی ہیں، پلان چل رہا ہے قریش کا، یہاں اللہ تعالیٰ کی تدبیر ہی کچھ اور چل رہی ہے۔ اس تدبیر میں شیطان بھی، قریش کے ساتھ مورخین ذکر کرتے ہیں کہ شیطان انسانی شکل میں آ کر کے طرح طرح کے پلان جو ہے دے رہا تھا قریش کو، پلان کیا، آخر کار کئی پلان آئے، اس میں سے ایک پلان یہ طے ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب سوئے رہیں گے اپنے گھر پر، ہر ایک پہلوان کا انتخاب کر لیں، اور جیسے ہی وہ صبح صبح اٹھیں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خاتمہ کر دیا جائے، یہ طے ہو گیا پلان، اور پورے پہلوان ہتھیاروں سمیت جماعت تیار ہے، یہ تدبیریں ہیں ان کی، پلان ہے، پورے اسباب اپنا لیے، کوئی موقع ہی نہیں ہے بچ کر کے جانے کا، جس کا ہو حامی خدا، جس کا مددگار اللہ ہو، اس کا کیا کرے گی، کوئی کچھ نہیں کرے گی۔
اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، کچھ مٹی لے کر آپ سورۃ یاسین کی کچھ آیتیں آپ پڑھتے ہوئے آپ مارتے گئے، آپ دھیرے سے نکل گئے، آنکھوں کے سامنے سے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کچھ دیر کے لیے روشنی اوجھل کر دی تھی ان کی آنکھوں سے، یہ اللہ تعالیٰ کی مدد تھی۔ پھر یہاں ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس گئے، وہاں سے نکلے، آپ غار ثور میں 3 دن تک رکے ہوئے ہیں، آپ ہاں گھومتے ہوئے آئے، تاریخ میں آتا ہے کہ معاملہ ایسا تھا کہ صرف نظر جھکانی ہے تو دو کے دو بھی نظر آ جائیں گے، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ڈر پڑے، کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کا تیسرا ہو خدا، یہاں رب العالمین اللہ تعالیٰ ہے، ان لقد نصرکم اللہ فی مواطن، قرآن کریم میں سورۃ توبہ کے اندر ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر دو ہیں تو تیسرا کون ہے؟ رب العالمین ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی مدد اہل ایمان کے ساتھ ہی ہوتی ہے، اللہ کی مدد اہل ایمان کے ساتھ ہی ہوتی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بس ہمیں ضرورت یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان کی مثالیں واقعی پیش کریں، ہم اپنے ایمان کی مثالیں واقعی پیش کریں، اگر ہم ایمان میں مضبوط ہوں تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوتی ہے۔ بدر کا واقعہ، احد کا واقعہ، اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیسے کیسے حمایت کی، مومنین مسلمانوں کی کیسے کیسے حمایت کی، زندہ مثالیں سیرت کی اور انبیاء کے واقعات میں ملتی ہیں، اور ان واقعات کو پڑھنے سے، سیرت کو پڑھنے سے ہمارے بھی ایمان میں وہ جذبات آتے ہیں اور ایمان میں پختگی آتی ہے، ایمان میں زیادتی آتی ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں انبیاء اور ان کے متبعین کی طرح ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔